آج ہماری اللہ سے کیا دوستی ہے؟ کچھ بھی اللہ سے نہیں کرا سکتے، مخلوق سے مانگتے ہیں جا کے. حضور فرمایا ابن عباس، جب بھی سوال کرنا صرف اللہ سے کرنا. آج ہم ساری دنیا سے سوال کر رہے ہیں، اللہ سے نہیں. کیوں؟ اللہ سے لینا نہیں آتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جو مخلوق سے مانگے گا اللہ اس کو بڑا فقیر بنائے گا، اور قسم کھائیے جو صدقہ کرے گا اللہ اس کا مال بڑھائے گا. اللہ سے تعلق ٹھیک کر لیں میرے پیارے. اللہ وہ دنیا بنائے، آخرت ہم سوچ بھی نہیں سکتے. اللہ سے تعلق لیں گے. جو آج اس ماحول میں، اس میں اللہ سے تعلق تھوڑی ٹھیک ہوگا. یہاں نماز پڑھی، وہاں چار لڑکیاں دیکھی، گیا سارا تعلق. مسئلہ ہے میرے پیارے. میرے گھر ایک لڑکا آیا مسجد میں، ملا سعید بھائی آج کل چور ڈاکو بہت آ رہے ہیں ڈیفینس میں، کوئی تعویذ دیں میں لٹکا لوں تاکہ چور نہ گھر میں لٹکا لوں. میں کہا اگر چور نے 10 تعویذ لٹکائے ہوئے پھر کیا ہوگا؟ تو کہتا کیا کروں. میں کہا 3 دفعہ آیت الکرسی پڑھ کے گھر میں دم کرنا، انشاءاللہ چور نہیں آئے گا. اس نے آیت الکرسی پڑھی، صبح آیا سر پھٹا ہوا، ہاتھ ٹیڑھا ہوا، سعید بھائی مروا دیا آپ نے. اور میں نے کہا